بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ امید ہے کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں۔ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں اپنا عزیز کیٹل فارم یوٹیوب چینل اور میں ہوں شہزاد چودھری۔ آج ڈیٹ ہے 20 مئی 2025 اور دن ہے آج منگل کا۔ صبح تقریباً 5:30 بجے کا ٹائم ہے جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں۔ تو الحمدللہ عزیز کیٹل فارم سے کراچی کے لیے ہماری چوتھی گاڑی، ویسے اوورآل ہماری 5ویں گاڑی جو ہے وہ ماشاءاللہ سفر پہ رواں ہے اور ہم تقریباً ساک آباد پہنچ چکے ہیں۔ ساک آباد بارڈر کے اوپر ہیں، بائی موٹر وے آ رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے کرم فضل سے تقریباً رات 9-10 بجے تک ہم کراچی ٹول پلازا پہ پہنچیں گے۔ تو اس کے بعد پھر آگے سسٹم جو ہے وہ ڈلیوریوں کا چلتا جائے گا۔ تقریباً صبح ہمیں 6-7 بج جائیں گے جب تک ہم فری ہوں گے۔ سارے جانور جو ہیں اس گاڑی کے اندر وہ اتاریں گے، ڈور ٹو ڈور ڈلیوری دے رہے ہیں۔ باقی الحمدللہ بہترین کنڈیشن میں ہمارے جانور کھڑے ہیں اور اس کیٹل فارم پہ ڈلیوریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پورے پاکستان میں جانور ہمارے ڈلیور ہو رہے ہیں اور الحمدللہ 2026 کے لیے ہمارے جو اپلائی کے ریٹ ہیں وہ سیم ہیں 25 والے۔ بس وزن کے حساب سے ہمارا وہ پروٹوکول ہے اپلائی کا، وہی طریقہ کار ہے، وہی ہمارے الحمدللہ سارے معاملات ہیں۔ تو جو دوست بھی پورے پاکستان سے جانور پلوائی کروانا چاہتے ہیں وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ عزیز کیٹل فارم پہ وزٹ کرنا چاہتے ہیں موسٹ ویلکم، آئیں دیکھیں۔ الحمدللہ بہترین قسم کے ماحول میں بہترین قسم کی آرگینک فیڈ کے اوپر پلائی ہو کے جانور جو ہیں وہ ماشاءاللہ تیار ہوتے ہیں اور ڈلیور ہوتے ہیں ڈور ٹو ڈور۔ اور الحمدللہ 100% جانور جو ہے ہمارے ویکسینیٹڈ ہوتے ہیں۔ تو جو دوست بھی قربانی کا شوق رکھتے ہیں کہ اپنا جانور ہو، تندرست ہو، صحت مند ہو، بڑا جانور ہو، تو وہ لازمی جانور جو ہیں وہ عزیز کیٹل فارم پہ چھوڑیں۔ ایک مرتبہ اگر وزٹ کرنا چاہیں تو موسٹ ویلکم، نو ایشو، آپ کا اپنا فارم ہے، جب چاہیں آپ آ سکتے ہیں۔ آنے سے پہلے بتائیں لازمی تاکہ آپ کو اویلیبل مل سکے۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ یہ گاڑی ہماری جا رہی ہے 5ویں۔ اس کے بعد ہماری پھر دوبارہ گاڑی کراچی کے لیے نکلے گی۔ اس کے بعد ہماری یہ گاڑی ہے جو وہ لاہور کے لیے نکلے گی۔ تو اس کے بعد پھر کراچی کے لیے اور پھر پنڈی اسلام آباد کے لیے جو جانور ہمارے ہیں وہ ڈلیور ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے کرم فضل سے۔ باقی چھوٹی سی ویڈیو میری، اس کو آپ نے لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، دعاؤں میں یاد رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خیریت کے ساتھ کراچی اپنے جو مانتے ہیں وہ ڈلیور کریں ہم، اور اس کے بعد جو ہے واپس اپنے منزل پہ واپس پہنچیں۔ تو دعاؤں کی درخواست ہوتی ہے اسپیشلی۔ تو باقی انشاءاللہ تعالیٰ زندگی رہی تو دوبارہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ استاد جی کالے ہوئے کھڑے نے۔